الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم السلام اللهم صل على محمد وعلى محمد کے رازوں کو علی کہتے ہیں دین رب کے رازوں کو علی کہتے ہیں دین اسلام کے نازوں کو علی کہتے ہیں تم تو کہتے عبادات نہیں عام رسول کی نمازوں کو علی کہتے ہیں ماشاءاللہ درود محمد والے اللہم صلی اللہ محمد والے محمد صرف ایک شعر قصیدے تو پڑھنے تھا چین شاہی سے بھی قیمتی ہے حبش کو چھوڑ کر اس سے منہ موڑ کر سیدا کی یہ جو فضا نکی نوکری ہے شہنشاہی سے بھی قیمتی ہے دہری میں دیکھ لو ہر جگہ پر بہت مشہور کی وفائے ایک عباس کے پاک فیضا فرق ان میں بھلا کون سا ہے مجھ سے پوچھاتا مجھ سے پوچھو تو فلکے وفا کا ایک چاند اور ایک چاندنی ماشاءاللہ ماشاءاللہ